अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि क्राइसिस की वजह से हमारी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। तो कल का हमारा जो टॉपिक था वो था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात के बारे में और उनकी पैदाइश के बारे में हमने पढ़ा था। तो आज हम आयत नंबर जो है वो 37 पढ़ेंगे। आयत नंबर 37 में जो है वो अहले किताब के बारे में है कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में जो इख्तलाफ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ख्तलफ़ा, फिर इख्तलाफ में पड़ गई अल अहज़ाबु जमातें मिन बैनिहिम आपस में, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जब पैदाइश हुई तो उसकी वजह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मौजज़ाना पैदाइश की वजह से आपस में जमातें जो हैं वो इख्तलाफ में पड़ गई। तो उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में गलत अकायद राइज कर दिए। वो क्या कहने लगे, नाउज़ुबिल्लाह, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बेटा हैं। तो अल्लाह ताला उनके बारे में फरमा रहे हैं फ़वैलुन, तो हलाकत है, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, कफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया। ये अल्लाह ताला के साथ, अल्लाह ताला की ज़ात के साथ सबसे बड़ा जुल्म है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि मेरी ज़ात के साथ सबसे बड़ा जुल्म जो है वो शिर्क है। और ये जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा मानते हैं क्रिश्चियन जो हैं, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये मेरी ज़ात के साथ सबसे बड़ा जुल्म है, तो ऐसे इंसान को मैं कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। मिन मशहदिन यौमिन अज़ीम, एक बड़े दिन की हाज़री से, मिन मशहदिन, हाज़री से, यौमिन, दिन, अज़ीम, बड़े। अस्मी बिहिम व अबसिर, क्या खूब सुनते, अस्मी, क्या खूब सुनते, बिहिम व अबसिर, और क्या खूब देखते होंगे, यौमा, जिस दिन, यातूनना, वो हमारे पास आएंगे। अहले किताब के बारे में, काफरों के बारे में, मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्या खूब सुनते और देखते होंगे जिस दिन वो हमारे पास हाजिर किए जाएंगे। लेकिन ज़ालिमूना, लेकिन ज़ालिम, अल-यौमा फ़ी ज़लालिन मुबीन, आज लोग ज़ालिम लोग वाज़े गुमराही में पड़े हुए हैं। लेकिन ज़ालिमूना, लेकिन आज ज़ालिम लोग, अल-यौमा, आज, फ़ी ज़लालिन, गुमराही में पड़े हुए हैं, मुबीन, वाज़े। व अंज़िरहुम यौमल हसरती, और आप इनको हसरत के दिन से डराइए। व अंज़िरहुम, और आप इनको डराइए, यौमा, आज, अल हसरतिन, हसरत के दिन से। अल्लाह ताला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आप इन मुनाफिकीन को, अहले किताब को हसरत के दिन से डराइए। हसरत का दिन इसलिए, क़यामत के दिन को हसरत के दिन से इसलिए तशबीह दी गई है कि हसरत, उस क़यामत वाले दिन लोग हसरत करेंगे, जो काफिर लोग होंगे, जो मुनाफिकीन होंगे, जिनके गुनाह ज़्यादा होंगे, वो हसरत करेंगे कि काश हमें दुनिया में दोबारा पलट जाने का मौका मिले, तो जो ख़ताएँ, जो गुनाह हमसे हुए हैं वो हम दोबारा कभी भी नहीं करेंगे। इस, जब कुजिया, फैसला कर दिया जाएगा, अल अमरू, काम का, यानी तब हर इंसान का फैसला हो चुका होगा, तब इंसान को दोबारा ज़िंदगी मौका नहीं देगी तौबा और इस्तिग़फ़ार का। जब तक हमारी सांसें चल रही हैं तो अल्लाह ताला ने हमें तौबा और इस्तिग़फ़ार का मौका दिया हुआ है। वहुम, और वो, फ़ी गफ़लतिन, गफ़लत में है, वहुम, और वो, ला युमिनून, ईमान नहीं लाते। अब जब अल्लाह ताला ने उन्हें ज़िंदगी दी हुई है तो वो किस में पड़े हुए हैं, गफ़लत में पड़े हुए हैं। वो अल्लाह ताला पर और अल्लाह ताला की भेजी हुई किताब पर ईमान नहीं ला रहे। इन्ना, बेशक, नहनु, हम ही, नारिसु, वारिस होंगे, अल अर्ज़ा, ज़मीन के, वमन अलैहा, और जो इसके ऊपर है। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं अकेला वारिस हूँ इस ज़मीन का और जो चीज़ इसके ऊपर है। व इलैना, और हमारी ही तरफ, युरजऊन, वो लुटाए जाएंगे। जितने भी लोग हैं क़यामत वाले दिन वो किसकी तरफ लुटाए जाएंगे, अल्लाह ताला की तरफ। वज़कुर, और ज़िक्र कीजिए, फ़िल किताबी, इस किताब में, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। अब अल्लाह ताला यहाँ पर कुरान मजीद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमा रहे हैं। इन्नहु, बेशक, काना, वो थे, सदीकन, सच्चे, नबियन, नबी। इस, जब, क़ाला, उन्होंने कहा, ले अबी, अपने बाप से, या अब्बती, ए मेरे बाप, लिमा, क्यों, ताबुदू, तू इबादत करता है, माला, जो ना यस्महु, सुनती हैं, वाला, और ना युबसिरू, देखती हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब नबुवत अता फरमाई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले
دعوت حق کا آغاز جو ہے وہ اپنے گھر سے کیا۔ سب سے پہلے انہوں نے اپنے والد کو دین حق کی دعوت دی۔ ان کے والد جو تھے وہ اپنے ہاتھوں سے بت تراشا کرتے تھے اور ان کا نام عازر تھا۔ وہ اپنے ہاتھوں سے بت تراشا کرتے تھے، پھر انہی بتوں کی جو ہے وہ پوجا کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا کہ وہ چیزیں آپ کو کیسے فائدہ دے سکتی ہیں جو نہ تو سنتی ہیں اور نہ ہی دیکھتی ہیں، وہ کیسے آپ کے کام آ سکتی ہیں؟ والا اور نہ یغنی کام آ سکتی ہے، ہن کا تیرے شیئن کچھ بھی، تم کیوں ان کی عبادت کرتے ہو؟ یا ابتی اے میرے باپ، انی بے شک قد جاءنی میرے پاس آیا ہے، من العلم وہ علم، معلوم جو نہیں ہے یاتی کا تیرے پاس۔ اب اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ انہوں نے اپنے والد سے فرمایا کہ بے شک تیرے پاس وہ علم نہیں ہے جو مجھے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے، فَاتَّبِعْنِی پس تو میری پیروی کر، اہدک صراطا سویا میں تیری سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کروں گا، اہدک رہنمائی کروں گا، صراطا راستے کی طرف، سویا سیدھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا کہ تمہیں جو راستہ میں بتاتا ہوں اس کی پیروی کر، میں تمہاری رہنمائی کروں گا۔ یا ابتی اے میرے باپ، حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو مخاطب کر رہے تھے کہ اے میرے باپ، لا تعبد الشیطان، تو شیطان کی پوجا نہ کر، لا نہ تعبدی تو عبادت کر، شیطانہ شیطان کی، انا بے شک شیطانہ شیطان، کانا ہے للرحمانی رحمان کا، عصیاً بڑا ہی نافرمان۔ انہوں نے فرمایا کہ اپنے والد سے فرمایا کہ تو شیطان کی پوجا نہ کر، کہ شیطان بے شک اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی نافرمان ہے اور اپنی نافرمانی کی وجہ سے وہ جنت سے نکالا گیا ہے، اور جنت سے نکلنے کی وجہ سے اس نے اللہ سے وعدہ فرمایا تھا کہ میں کیا کروں گا کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا۔ یا ابتی اے میرے باپ، انی بے شک اخاف میں ڈرتا ہوں، ان کے یمسکا کہ تجھے پہنچے، عذاب من الرحمن رحمان کا، فتکونا پھر تو ہو جائے، للشیطان شیطان کا، ولین ساتھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا کہ میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ تو شیطان کا ساتھی ہو جائے گا۔ قالا کہا، الراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، اے ابراہیم، یا الراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، اے ابراہیم، انت کیا تو، عن آلہتی منہ پھیرتا ہے معبودوں سے میرے، یا ابراہیم اے ابراہیم، لا ان اگر لم تنتہی باز نہ آیا، لا ان اگر تو لم نہ تنتہی باز آیا، لا ارجمنکا میں تجھے ضرور رجم کر دوں گا، واجرنی دور ہو جاؤ، ملین ہمیشہ کے لیے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے ان سے فرمایا کہ تو میرے معبودوں سے منہ پھیرتا ہے اور تو اس بات سے باز نہیں آئے گا تو میں تجھے رجم کر دوں گا، میں تجھے جلا دوں گا، تو تو یہاں سے کیا ہو جا، تو مجھ سے دور ہو جا۔ قالا فرمایا، سلام سلام ہے، علیکہ تجھ پر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا کہ سلام ہے تجھ پر، ساستغفر میں عنقریب دعا مانگوں گا، لکا تیرے لیے، ربی اپنے رب سے، انہ بے شک کانا وہ ہے، بھی خفیاً بڑا مہربان۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا کہ تجھ پر سلام ہو اور میں تمہاری بخشش کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے عنقریب دعا مانگوں گا۔ تو جب تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد عازر زندہ تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ سے ان کی ہدایت کے لیے اور ان کی بخشش کے لیے دعا مانگتے رہے، لیکن جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا انتقال ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منع فرما دیا کہ اب آپ اپنے والد کے لیے دعا نہیں کر سکتے، کیونکہ ایک مومن جو ہے وہ کافر کی بخشش کی دعا نہیں کر سکتا، کیونکہ بخشش کی دعا کرنے کے لیے انسان کا مسلمان ہونا، جو مر گیا اس کا مسلمان ہونا جو ہے وہ ضروری ہے۔ وَتَعْزِيلُكُمْ اور میں تم لوگوں سے الگ ہوتا ہوں، وَأَعْتَزِلُكُمْ اور میں الگ ہوتا ہوں تم لوگوں سے، وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ اور ان سے بھی جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے ہو، وَمَا تَدْعُونَ اور جنہیں تم پوجتے ہو، مِن دُونِ اللَّهِ اللہ کے سوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، میں تم لوگوں سے دور چلا جاتا ہوں، میں تم لوگوں سے الگ ہو جاتا ہوں، اور ان سے بھی جن کی تم
پوجا کرتے ہو یعنی بتوں سے بھی۔ وَأَدْعُو ربی اور میں اپنے رب ہی کی بندگی کروں گا، وَأَدْعُو اور میں بندگی کروں گا ربی اپنی رب ہی کی، عسیٰ امید ہے، الا اکون بدعاء ربی شقیًا کہ میں اپنے رب کی بندگی کر کے محروم نہ رہوں، عسیٰ امید ہے کہ الا اکون کہ نہ رہوں بدعاء بندگی کر کے ربی اپنے رب کی شقیًا محروم۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ میں اپنے رب کی بندگی کر کے کبھی بھی محروم نہیں رہوں گا۔ جو لوگ اللہ اپنے رب کی بندگی کرتے ہیں، اپنے رب سے دعا مانگتے ہیں تو وہ کبھی بھی محروم نہیں رہتے۔ وما علینا الا البلاغ۔